देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। आज़ाद कश्मीर के दारुल खलाफा मुज़फ़्फ़राबाद में बैठा हूँ। मेरे सामने आज़ाद कश्मीर के वज़ीर ख़ज़ाना जो कि बड़ी अहमियत रखते हैं, अब्दुल माजिद ख़ान साहब आज के गोरखधंधा में मेरा साथ देंगे। आप इनको देखेंगे, आप इनको सुनेंगे, मेरे खित्ते के बारे में आपको बेशुमार ख़जानों के बारे में पता चलेगा। अब्दुल माजिद ख़ान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा एहसान। मैं पहली बार आपके शहर और अपने कैपिटल में आया हूँ और यहाँ देख के खुशी भी हुई और हैरत भी हुई। दूर बैठ के सोचते थे हमारा दारुल खलाफा बड़ा खूबसूरत होगा, चीज़ें होगी। ये पहाड़ खूबसूरत हैं, शहर खूबसूरत नहीं है। वजह क्या है? ज़लज़ले की वजह से यहाँ बड़ी डेवस्टेशन हुई और उस वजह से इस शहर की रोशनियाँ मांद पड़ गई। हमने कोशिश की कि उन रोशनियों को बहाल किया जाए, लेकिन क्योंकि डेथ टोल इतना ज़्यादा था, डेवस्टेशन का लेवल इतना ज़्यादा था कि लोगों के जहनों से अभी तक वो ग्लिम्स वाइप आउट नहीं हुए। 2005 में ये हादसा पेश आया जिसमें आपके दोनों वालिदैन दुनिया से चले गए। कितना लोगों में एहसास बढ़ा कि आइंदा जो शहर और देहात है उनको नक्शे पे बनाया जाए? मेरा पूरा घर लुट गया। मेरे घर से 14 लोगों के जनाजे उठे और मैं उस वक़्त यूके में था। मैं नेक्स्ट डे यहाँ पर पहुँचा तो मैंने कोहराम देखा, चीखो पुकार देखी, आहो बका देखी, शहर को अपनी आँखों के सामने लुटता हुआ देखा, लोगों के जनाजे देखे, तदफीन देखी, आंसू देखे, चोरियाँ देखी, डाका जनी देखी। यहाँ से लोगों ने ज़लज़ले के शुहदा के लवाहिकीन को कैसे लूटा ये भी देखा। ये सारे ग्लिम्स मेरी आँखों के सामने मौजूद हैं और मेरी मेमोरीज़ का हिस्सा हैं। शहर को जैसे बनना चाहिए था वैसे नहीं बना। ये बात दुरुस्त है कि जब लोग ज़लज़ला की इमारतों के नीचे आए, उनके हाथों के ऊपर लगी अंगूठियाँ और बाजों पे पहनी चूड़ियाँ सोने की चोरी की गईं। बिल्कुल दुरुस्त। वो लोग कौन थे? को बाहर से लोग आए हुए थे, क्योंकि जब आपके ऊपर कोहराम या अल्लाह की तरफ से कोई ऐसी आफत आ जाती है जिसको ज़लज़ला या जैसी भी कोई आफत आप डिक्लेयर करें, तो उसके बाद कुछ लोगों को आज़ादी मिल जाती है कि वो उन लोगों को जो उस वक़्त मुसीबत में उनको लूट मार कर सकें। तो यहाँ पर लोगों ने की। माजिद ख़ान साहब, आप साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो थे उनके पोते हैं जी। फ़ख्र महसूस करते हैं? अल्लाह का शुक्र है। आपके नाना वज़ीर आला सरहद रहे जी। पूरा ख़ानदान सियासत में रहा, वालिदैन ने एक रिकॉर्ड बना दिया मियाँ बीवी मेंबर असेंबली बन के। तो इस लेगेसी को आगे बढ़ाएंगे चौथी नस्ल तक? अभी तक अल्लाह का फजल है कि ये मेरा चौथा कंसेक्यूटिव इलेक्शन है और मैं 4 दफ़ा इलेक्ट हुआ हूँ। ये मेरे लिए सबसे बड़ी ब्लेसिंग है और मेरे वालिदैन की दुआएं हैं कि अल्लाह ने मुझे इस मनसब पे चौथी दफ़ा मुंतखब किया और मैं अपने लोगों की खिदमत कर रहा हूँ। नाना क़य्यूम खान जो वज़ीर आला सरहद रहे, आज उन्हीं ही के इलाके से मार्जिन की सीटों से इलेक्शन लड़ते हैं या कहीं और? जी, मेरा क्योंकि LA45 लास्ट कंस्टिट्यूंसी है आज़ाद कश्मीर की। पहले ये LA41 थी और फिर 13th अमेंडमेंट के बाद 4 कंस्टिट्यूंसीज़ का जब इजाफा हुआ तो मुझे मेरा लास्ट कंस्टिट्यूंसी चली गई। तो वो मेरा पूरा खैबर पख्तूनख्वा है और जो सेटल्ड कश्मीरीज़ हैं खैबर पख्तूनख्वा में, मैं उनका रिप्रेजेंटेटिव हूँ। आपने जिक्र किया कि मैं बरतानिया था जब ज़लज़ला आया। क्यों गए थे बरतानिया? मैं एजुकेशन के लिए गया हुआ था। कौन सी डिग्री है आपके पास? मेरे पास LLB है जी। और हैं वज़ीर ख़ज़ाना? हाँ, वज़ीर ख़ज़ाना। LLB करने के तजर्बे के बाद वज़ारत ख़ज़ाना को चलाना आसान है या मुश्किल है? मेरे पास इससे पहले भी वज़ारत ख़ज़ाना रही है। तजर्बा रखते हैं? सॉरी, तजर्बा रखते हैं? तजर्बा भी कह लें, क्योंकि मेरा ये चौथा कंसेक्यूटिव टेन्योर है। मैं बहुत दफ़ा कैबिनेट में रहा हूँ। मेरे पास डिफरेंट पोर्टफोलियोज़ रहे हैं। मेरे पास फॉरेस्ट रहा है, एग्रीकल्चर रहा है, टेफ्टा रहा है, IT रहा है। अच्छा। इंफॉर्मेशन का मिनिस्टर मैं रहा हूँ। फाइनेंस मेरे पास रहा है, प्लानिंग मेरे पास रही है। मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मेंबर रहा हूँ। मैं बिल्स ऑन कमेटीज़ का मेंबर रहा हूँ। मैं बहुत सी सिलेक्ट कमेटीज़ का मेंबर रहा हूँ। और इसके साथ साथ रिहेबिलिटेशन की पोर्टफोलियो मेरे पास रहा है, सिटी डेवलपमेंट का पोर्टफोलियो मेरे पास रहा है। तो मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ औकात कार में जब आप कैबिनेट का हिस्सा होते हैं तो फिर बहुत सी चीज़ों से आशनाई आपको हो जाती है। किस यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की? मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी में गया था, क्योंकि फिर उसके बाद जब मैं यूके गया फर्दर एजुकेशन के लिए तो फिर ऑल ऑफ द सडन अर्थक्वेक के बाद मुझे वापस आना पड़ गया 2005 में। अब्दुल माजिद ख़ान साहब को कैसा लगता है कि एक सिक्योरिटी गार्ड से वज़ीर ख़ज़ाना की कुर्सी पे बैठ? प्राउड फील करता हूँ, बहुत बहुत प्राउड फील करता हूँ। वालिदैन दोनों मेंबर असेंबली हैं, दोनों वज़ीर हैं, उसके बावजूद सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करते हैं। बहुत प्राउड फील करता हूँ। अल्लाह ने खुददारी के साथ यहाँ पर पहुँचाया। इतने खुददार हैं। ये तो
آپ اسیس کر سکتے ہیں۔ میں نے جب آپ کے بارے میں معلومات اکٹھی کی تو میں تھوڑا سا حیران ہوا کہ ہمارے ملک کے اندر جو عوام کے نمائندے ہیں ان میں آپ جیسے لوگ بھی ہیں۔ میں اب اپنے رب کا شکر کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ آپ 4 بار ممبر اسمبلی بنے، جی 3 بار وزیر بنے، چوتھی بار کیوں نہ بنے؟ پچھلے 5 سال تو میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھا اور اسی کے ٹکٹ پہ میں جیت کے آیا تھا۔ 5 سال میں نے اپوزیشن کاٹی۔ اس سے قبل بھی میں اپوزیشن میں رہا جب یعقوب خان کے خلاف فاروق حیدر نے تحریک عدم اعتماد لائی عتیق خان کے ساتھ مل کے، تو پھر اس ٹینیور میں 9 مہینے ہم نے اپوزیشن کاٹی، اور اس کے بعد پھر عتیق خان جب واپس آئے تو عتیق خان نے ہمارے ساتھ دوبارہ جب ہینڈ شیک کیا تو ہم دوبارہ گورنمنٹ میں آئے، اور پھر یہ سفر اسی طرح چلتا ہے سیاست آپ نے میں۔ کہا آپ ڈیپٹی اپوزیشن لیڈر رہے۔ میں پارلیمانی لیڈر تھا پی ٹی آئی کا۔ ڈیپٹی اپوزیشن لیڈر کی قانون میں کوئی حیثیت نہیں، ایسا کوئی پروویژن نہیں ہے آزاد کشمیر میں۔ آپ نے خود ہی ذکر کر دیا کہ میں نے 3 حکومتوں کو گرایا۔ گرانا میں نے نہیں کہا، میں نے کہا کہ میں کیونکہ ایک تسلسل ڈیموکریٹک چلتا تھا۔ لیکن آپ کا سب سے اہم کردار تھا، کہہ سکتے ہیں کیا مخالفت تھی؟ اپنے لوگوں کے حقوق۔ آپ کا ذاتی نظریہ کیا ہے؟ ذاتی نظریہ ریاست کے اندر جمہوریت پروان چڑھنی چاہیے۔ اتنی پارٹیاں کیوں بدلی پھر؟ پارٹیاں تو میں نے خیر ایسا نہیں بدلی۔ میں نے پہلا الیکشن انڈیپینڈنٹ لڑا 2006 میں، اور میں الیکشن آزاد حیثیت سے جیتا، تو آزاد حیثیت سے کسی پہ کوئی قدغن تو نہیں ہے۔ اس کے بعد میں نے پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کی، پیپلز پارٹی کے ساتھ میری نہیں بن سکی تو میں نے پاکستان تحریک انصاف جوائن کیا۔ آج 10 سال ہو گئے ہیں، مطلب دوسرا ٹینیور میرا ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف میں ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف میں آنے کی ایک وجہ، عمران خان نہ ہوتے تو نہیں آتا، آئندہ بھی ان کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ۔ جب تک عمران خان ہیں ان کے ساتھ ہیں۔ عمران خان میرا لیڈر ہے، میں اس کو بڑا انسپائر کرتا ہوں، اس کی آئیڈیالوجی کو لائک کرتا ہوں، اس کی آنیسٹی کو لائک کرتا ہوں، اس کی کریج کو لائک کرتا ہوں، اس کی بولڈنس کو لائک کرتا ہوں۔ اسی وجہ سے انسپائر ہو کے پی ٹی آئی جوائن کی۔ ماجد خان صاحب جتنے نوجوان ہیں، چاہے وہ طالب علم ہیں چاہے وہ وزیر ہیں، وہ سارے ہی عمران کو پسند کرتے ہیں۔ بوڑھوں کو کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ کوئی نہیں ہے۔ سب سے بڑی چیز ہے کہ وہ ایک آنیسٹ آدمی ہے، ایک کریجیس آدمی ہے، بولڈلی بول سکتا ہے ہمارے حق کے لیے، جو کشمیر کاز کے لیے اس نے آواز بلند کی، جیسے دنیا کو اس نے باور کرایا کہ نریندر مودی جس طریقے سے مقبوضہ کشمیر کے اندر ظلم و بربریت کر رہا ہے، اس نے ایمبیسڈر آف کشمیر ہونے کا ثبوت دیا۔ یونائٹڈ نیشن میں جس بلنٹ طریقے سے اس نے سپیچ کی، جس طریقے سے دنیا کے اخبارات کو، جرائد کو، میڈیا کو، سوشل میڈیا کو، دنیا کے حکمرانوں کو اس نے جھنجھوڑ کے بتایا کہ نریندر مودی RSS کے اڈے کو پروان چڑھا رہا ہے، وہاں لوگوں کے سول رائٹس کو انفرینچ کر رہا ہے، وہاں لوگوں کو ان کا بنیادی حق خود ارادیت نہیں دے رہا۔ اس وجہ سے کشمیری کمیونٹی کے اندر عمران خان کی بڑی پذیرائی ہے۔ آپ نے آباء و اجداد کی جو جماعت تھی مسلم کانفرنس، آج بھی اس کے بارے میں سوچتے ہیں اور کچھ کہیں گے اس جماعت کے بارے میں؟ میرے آباء و اجداد کی جماعت تو پاکستان پیپلز پارٹی تھی، کیونکہ میرے دادا پاکستان پیپلز والدین پارٹی، جب فوت ہوئے تو وہ مسلم کانفرنس میں تھے۔ میرے والدین مسلم کانفرنس میں تھے۔ میں نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا کیونکہ ان کی شہادت کے بعد 2006 میں جو میرا پہلا الیکشن تھا وہ میں نے انڈیپینڈنٹ حیثیت سے کنٹیسٹ کیا۔ میں نے اپنے آپ کو الائن ضرور کیا تھا مسلم کانفرنس کے ساتھ، لیکن میری کوئی ایز سچ الیکشن کمیشن میں شمولیت نہیں تھی۔ آزاد کشمیر PTI اور پھر اس حکومت کے پارٹی کی حکومت بھی ہے، اس پارٹی کے اور اس حکومت کے 3 دڑے ہیں، سردار، نیازی اور چودھری۔ آپ کس کے ساتھ ہیں؟ عمران خان۔ خان یہاں نہیں ہے۔ خان ہے تو یہ سارے ہیں۔ ان ساروں میں سے بھی دوسری نہج کے اوپر پوچھا جائے تو کسی کے ساتھ ہیں؟ میں صرف عمران خان اور اس کے نظریے کے ساتھ ہوں، اور ریاست موسیقی کے نظریے کی وجہ سے اس سے انسپائر ہو کے میں نے PTI کے ساتھ اپنے آپ کو الائن کیا ہوا ہے۔ آپ کے نزدیک بیرسٹر سلطان، سردار تنویر الیاس اور قیوم نیازی کوئی حیثیت نہیں رکھتے؟ میرے صاحب میں عمران خان کے نظریے کے آگے کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ قیوم نیازی صاحب کا وزیر اعظم بننا معجزہ ہے آپ کے نزدیک؟ جس کو میرے کپتان نے، جس کو میرے لیڈر نے نامنیٹ کیا، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ آئندہ بھی فیصلے مانیں؟ جو عمران خان کا فیصلہ ہے اس پہ لبیک کہیں گے۔ آپ وزیر خزانہ ہیں، 7 ماہ گزر کے کچھ بہتری آئی اس حکومت میں؟ بہتری کی امید لے کے ہم آگے چل رہے ہیں۔ ہم نے کافی ریفارمز لائی ہیں، کچھ چیزیں ہم ٹھیک کرنے جا رہے ہیں۔ سب سے بڑا جو پرابلم ہمارے سامنے آیا جس وقت ہمیں گورنمنٹ ملی، تو پریویس گورنمنٹ ایک ایڈ ہاک ایکٹ پاس کر کے گئی تھی
جس کو میں نے اسمبلی کے اندر بڑا کانٹرڈکٹ کیا. میں واحد آدمی تھا جس نے کہا تھا کہ یہ آرٹیکل 4 سب آرٹیکل 4 کی خلاف ورزی ہے, اور میں نے اس وقت کے وزیر اعظم کو برملا اسمبلی کے فلور پہ, میری ریکارڈ سپیچز ہیں, کہ میں نے کہا تھا کہ ظلم مت کریں, آئین کی وائلیشن مت کریں, لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹ کے ساتھ مت کھیلیں. یہ ایڈہاک ملازمین ہمارے قوانین کی لاء کی خلاف ورزی تھی. یہ آرٹیکل 4 سب آرٹیکل 4 کی خلاف ورزی تھی, جو آپ کا بنیادی انسانی حقوق ہے اس کے خلاف تھا یہ قانون. اچھا, تو آپ نعرہ لے کے آئے تھے جس پی ٹی آئی کے اندر ہے کہ ہم کرپشن ختم کریں گے اور احتساب کریں گے, کچھ کیا؟ احتساب کے لیے ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا. احتساب کے لیے ریفارمز, کیونکہ میرے لیڈر کی خواہش ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر بھی بے لاگ احتساب کیا جائے, اس کے اوپر کیبنٹ کے اندر ہم نے ایک کمیٹی, سب کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کیا, اور میں اس کا ممبر ہوں. ہم اس کے اندر ریفارمز لے کے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ جلدی ہم اس کے اوپر ایک کمپریہنسو ریفارمز کا پیپر کیبنٹ میں واپس لے کے جائیں گے. ریفارمز کی بات کریں, لیکن گڈ گورننس کے حوالے سے آپ کا جہاز ابھی ٹیک آف نہیں کر سکا. دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف کو پہلی دفعہ ریاست کے اندر حکومت ملی. ماضی کے اندر 2 ہی پارٹیاں تھیں, وہ اپنی حکومتوں کی تقسیم کی بندر بانٹ کرتی تھی, کبھی مسلم کانفرنس کی شکل میں, پھر بعد میں اس میں سے مسلم لیگ نون نواز نکل گئی, اور پیپلز پارٹی کی شکل میں. پہلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک اپرچونٹی ملی ہے, تھوڑا ٹائم دیجئے, چیزیں ٹھیک ہوں گی. پڑھے لکھے ہیں, صاحب علم ہیں, اور جسامت اور پرسنالٹی بھی بڑی اچھی ہے. تھوڑا سا بتائیے آپ کے سسر کون ہیں؟ میرے سسر تھے عبدالسمیع خان, ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اللہ ان کی مغفرت کرے. وہ کیا کرتے تھے؟ سیکرٹری ٹو دی گورنمنٹ تھے. پیپلز پارٹی کے دور میں ایک جناب ماڈل سکینڈل آیا تھا, یاد ہے آپ کو؟ جی بالکل مجھے یاد ہے. وہ اس کی تحقیقاتی کمیٹی کے سربراہ رہے. بالکل رہے. وہ فوت ہو گئے, لیکن پھر بھی کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. جی پیپلز پوچھے. وہ تحقیق کیوں نہ کر سکے؟ انہوں نے تو تحقیق کر کے رپورٹ مکمل کر کے دے دی تھی, اور انہوں نے اس پہ جو لوگوں کو کنوکٹ کرنا تھا ان کو کنوکٹ کر کے بھی دے دیا. ایک نام بتائیے. میرے خیال ناموں سے کیا رہا, جب رپورٹ آپ کے سامنے ہے تو ناموں کو خود ہی آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں. میرپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے پلاٹ ان کے اندر گبن ہوا تھا. کس حساب سے؟ وہی جناح ماڈل سکینڈل تھا. دیکھیے, جناح ماڈل ٹاؤن کا بالکل ایک ڈیفرنٹ کیس تھا, اور اس کی بڑی کمپریہنسو رپورٹ فائنلائز ہوئی, وہ اسمبلی گورنمنٹ میں کو پیش کی گئی. پھر حکومتوں کے اپنے اس وقت کے تحفظات تھے اور حکومتوں کے انٹرسٹ تھے, اس وجہ سے وہ پروان نہیں چڑھ سکی. میں سمجھتا ہوں کہ 2 لوگوں نے اس کے اوپر بہت ارکریزی کے ساتھ کام کیا. ایک محمود الحسن صاحب تھے, ہمارے سیکرٹری, ریٹائرڈ ابھی کالجز کے سیکرٹری تھے, اور ایک میرے سسر تھے عبدالسمیع خان. بڑی آنیسٹی کے ساتھ انہوں نے ایک رپورٹ فائنلائز کی. جن لوگوں نے اس میں غبن کیا ان کے ایفیڈیوٹس بھی اس میں موجود ہیں. سزا ہوئی ان کو؟ سزا ہوئی, حکمرانوں نے معاف کر دیے. حکمرانوں نے معاف کر دیا. ذریعہ معاش کیا آپ کا؟ میرا ہوٹل ہے, میرا اس کے علاوہ اپنی چھوٹی موٹی پراپرٹی ہے. مکان کتنے؟ میرا ذاتی مکان کوئی نہیں ہے. بیریا ٹاؤن میں؟ اللہ نہ کرے. اللہ نہ کرے. الزام کیوں لگا کہ آپ اور آپ کی اہلیہ سمیت آپ کے لواحقین کے 6 افراد نے پلاٹ لیا آپ کے؟ الزام لگتے رہتے ہیں, حقیقت کچھ نہیں ہے. ایسا کیوں کرتے ہیں لوگ؟ لوگوں کو دلچسپی ہوگی. تو ماجد صاحب یہ بتائیے کہ کہاں سے ہجرت کی اور کہاں پہنچے؟ ہم لوگوں نے وانی گام سے ہجرت کی. بارہمولہ سے میرے دادا نے, میرے دادا اس وقت انڈین پبلک سروس کمیشن کر کے STM جموں اپوائنٹ ہوئے تھے, اور پارٹیشن سے پہلے ڈپٹی کمشنر سری نگر تھے. اس کے بعد پھر جب پارٹیشن ہوئی تو ہم لوگ یہاں آ گئے, اور پہلی پوسٹنگ ان کو ایز اے ڈپٹی کمشنر میرپور ملی. پھر اس کے بعد ڈپٹی کمشنر مظفر آباد رہے, پھر کمشنر ایویکیو پراپرٹی رہے, پھر کسٹوڈین کی پوسٹ کے اوپر رہے. اس کے بعد آپ کے چیف سیکرٹری کا اعزاز بھی ان کو حاصل رہا, اور پھر جج آف دی ہائی کورٹ رہے, اور پھر چیف جسٹس ہائی کورٹ ریٹائر ہوئے. اس کے بعد چونکہ یہ ریسٹرکشن نہیں تھی اس وقت, تو پریزیڈنٹ بن گئے آزاد کشمیر کے. اور پھر اس کے بعد 1975 میں جب پارلیمنٹری سسٹم آیا تو وہاں آزاد کشمیر کے پہلے وزیر اعظم کے طور پہ سامنے آئے. آپ کو تو وراثت میں ملا یہ سارا کچھ؟ اللہ کا شکر ہے. آپ اپنے نام کے ساتھ خان لکھتے ہیں؟ جی. آپ پٹھان ہیں؟ نہیں, ہم لون ہیں. لون بھی خان لکھتے ہیں؟ نہیں, یہ ایک لقب ہے. لقب ہے. جہاں سے آئے تھے ہجرت کر کے, کبھی جب اقتدار میں آئے تو یہ اتفاق ہوا وہ پرانی جگہیں دیکھیں؟ نہیں, اتفاق تو نہیں ہوا وہاں جانے کا, لیکن میرے عزیز و اقربا یہاں آئے, ان سے میل ملاقات ہوئی. جب ہجرت کر کے انصار کے پاس آئے تو کیسا پایا ان کو؟ پاکستان کا دل بڑا کھلا ہے, یہاں کے لوگوں کا دل تنگ ہے. کاروبار یہاں پہ, اسمبلی یہاں پہ, وزیر یہاں کے, وہ کیوں جا کے KPK سے الیکشن لڑتے ہیں آپ؟ کیونکہ میرے جب دادا آئے تھے تو سیدھا جا کے یہ خیبر پختونخوا میں آباد ہوئے تھے, اور پھر وہاں سے کیونکہ گورنمنٹ سروس تھی, ہماری باقی فیملی ساری کی ساری پشاور میں جا کے سیٹل ہو گئی تھی. میری مدر کی جو جائے پیدائش ہے وہ بھی پشاور ہے,
میرے والد صاحب پنڈی میں پیدا ہوئے اور اسی طریقے سے پھر کیونکہ میرے نانا وہاں پر تھے، میرے نانا اور میرے دادا اور خان قیوم صاحب یہ تینوں ریئل بردرز تھے، سگے بھائی تھے؟ سگے بھائی تھے، اور یہ تینوں کے تینوں مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کے گریجویٹ تھے۔ ماشاءاللہ۔ خان صاحب گریجویشن کے بعد چلے گئے بارٹ لاء کے لیے، میرے دادا نے سول سروس جوائن کر لی اور میرے نانا نے وکالت شروع کر دی۔ صحیح۔ تو جہاں سے الیکشن لڑتے ہیں کل ووٹ بینک ہے کوئی 7,500۔ جی 3200 آپ نے لیے جیت کے۔ جی 3200 ووٹ لے کے وزیر خزانہ بن کے، اور جنہوں نے ہزاروں ووٹ لیے وہ پیچھے رہ گئے۔ میں ہزاروں ووٹ والوں کو آفر کرتا ہوں کہ 3200 ووٹ لے لیں آپ، اتنا مشکل ہے؟ آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ ماجد صاحب خود بھی وزیر خزانہ ہیں، خطے کے نظام کو چلا رہے ہیں، تو جب آپ کو اپنے عوام کے لیے بجٹ چاہیے ہوتا ہے تو ان پیسوں کا، ان روپوں کا کیا کرتے ہیں وہاں پہ؟ کہاں سے؟ اس حکومت آزاد کشمیر سے جو بجٹ ملتا ہے وہاں مہاجرین کے مسائل کس طرح کے، کہاں دیکھیں پیسے ہمارے لگاتے ہیں؟ مہاجرین کے جو ٹپیکل مسائل ہیں کوئی اتنے بڑے مسائل نہیں ٹوٹی ہیں۔ نلکا چاہیے ان کو؟ ٹوٹی نلکے کی بھی ضرورت ہے کیونکہ ہم نے لوگوں کو سب سے بنیادی چیز ہے ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے۔ ہمارے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس چھت نہیں ہے، تو ہم ان کو یہاں سے گورنمنٹ کے ایکسچیکر سے ان کو ہم کالونیز خرید کے دیتے ہیں اور ان کو فری آف کاسٹ دیتے ہیں صحیح۔ تاکہ وہ اپنی چھت کی جگہ کا انتظام کر سکیں۔ بنیادی چیز ہے چھت، اور اس کالونیز کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو تمام فیسلٹیز فراہم کریں جو بھی الائڈ فیسلٹیز ہوتی ہیں، اور جو لوگوں کے دیگر مسائل ہوتے ہیں، خاص کر اسٹیٹ سبجیکٹ ایک بہت بڑا ایشو ہے لوگوں کا، کیونکہ وہ لوگ جب پارٹیشن کے بعد ہجرت کر کے آئے اور وہ جا کے وہاں آباد ہو گئے تو یہاں آ کے ان کے لیے اسٹیٹ سبجیکٹ بنانا ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ یہ اتنے خوش قسمت مہاجرین ہیں پاکستان میں بسنے والے کشمیر کے، ایک وفاقی حکومت ہے، ایک صوبائی حکومت ہے پاکستان کی، اور تیسرا آپ ان کے کام آتے ہیں، ان کے مسائل پھر بھی حل نہیں ہوتے، اس کا علاج کیا ہے پھر؟ دیکھیں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کی تو میں بات نہیں کرتا، بیسک ذمہ داری ریاست کی ہے۔ آپ نے جب 13ویں ترمیم لائی تو 13ویں ترمیم کی جس وقت کی پاس ہونے کے لیے جا رہی تھی تو آپ نے ان کو آئین کا حصہ بنا دیا، تو جب آپ نے ان کو آئین کا حصہ بنا دیا تو پھر آئینی رائٹس کو پورا کرنا ریاست کی اولین ذمہ داری ہے۔ کسی اور کے کندھوں پہ یا کسی اور کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنے سے ان کے مسائل کا حل کا تدارک نہیں کیا جا سکتا۔ ان کے مسائل الٹیمیٹلی ریاست کی ذمہ داری ہے کیونکہ وہ ریاست کے درجہ اول کے شہری ہیں۔ ان مہاجرین کے لیے جو مہاجرین کا آپ کا حلقہ ہے کتنا بجٹ ملتا ہے سالانہ؟ دیکھیں ماضی میں تو بجٹ اس طرح تھا کہ یہاں اشکال اور دیکھ کے بجٹ دیا جاتا تھا، کیونکہ میں پاکستان تحریک انصاف میں تھا، تو جس طریقے سے ہمارے ساتھ ماضی کی حکومت نے برتاؤ کیا ہم نے تو بڑی فراخ دلی کے ساتھ اس دفعہ ان کو ویلکم کیا۔ بدلہ لیں گے؟ نہیں، سیاست میں بدلے نہیں ہوتے۔ آپ انہی مہاجرین سے ووٹ لے کے پاکستان کی پارلیمنٹ میں کیوں نہیں بیٹھ جاتے؟ جا سکتے ہیں، بہت سے لوگ ہمارے ہیں۔ یہ مہاجرین کی سیٹیں ہونی چاہیے آزاد کشمیر بالکل ہونی اسمبلی میں؟ آپ اس لیے حامی ہیں کہ آپ وہاں سے جیت جاتے ہیں؟ نہیں، میں اس لیے حامی ہوں کہ ان لوگوں کو یہاں پر کہاں اکاموڈیٹ کریں گے آپ کے پاس کیا اکاموڈیشن ہے؟ تو بعض لوگ ایسا کیوں کہتے ہیں کہ وہ نمائندگی پارلیمنٹ پاکستان میں ہونی چاہیے؟ دیکھیں لوگوں کی اپنی آراء ہو سکتی ہیں، کل کو مقبوضہ کشمیر کے لوگ کلیم کریں آپ سے کہ وہاں کا پانی آ رہا ہے تو اس کے رائٹس ہمیں دیجیے، تو وہ لوگ جب ہجرت کر کے یہاں سے وہاں چلے گئے تو آپ ان کے رائٹس کو کیسے انفرنج کر سکتے ہیں؟ ایسا ہی ہے۔ یہ ناصر خان ہے آپ کے کزن جو آپ کے مد مقابل الیکشن لڑتے ہیں اور آزاد امیدوار، بے خوف و خطر ہو کے، ان کو راضی کیوں نہیں کر لیتے؟ سیاست ہے، سب کو لڑنا چاہیے الیکشن، اس میں کیا کنجوسی؟ میرا تو ایک ایمان ہے کہ جس نے مرضی الیکشن لڑنا آ کے لڑے، جس کو عوام نے چوز کرنا چوز کر لے گی۔ آپ کے تیا کے بیٹے ہیں تو سگے بھائی الیکشن لڑتے ہیں، ماں بیٹا الیکشن لڑتے ہیں، آپ کے پاکستان میں کئی مثالیں موجود ہیں۔ نیازی صاحب اپنا دورانیہ پورا کریں گے؟ دیکھیں نیازی صاحب اس وقت حکومت میں وزیر اعظم کی حیثیت سے بیٹھے ہیں اور ان کو جب تک عمران خان کا اعتماد حاصل ہے وہ وزیر اعظم رہیں گے۔ آپ کا اعتماد حاصل ہے نیازی میرا صاحب؟ اعتماد میرے قائد کے اوپر ہے، وہ ہے عمران خان۔ میں نے سنا ہے آپ بھی وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے، کیوں نہ ہونا چاہیے یہ خواہش ایک ایم ایل اے کی؟ آئندہ بھی خواہش رکھتے ہیں؟ کیوں نہ ہو، اگر میں ممبر اسمبلی ہوں تو میری خواہش کیوں نہ ہو، میرا ناک بہتا ہے۔ اپنے باپ دادا کی لیگسی جو پہلے وزیر اعظم بنے تھے اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی میرے والد اور میرے دادا الحمدللہ میں یہ کلیم کر سکتا ہوں کہ ان کے پاس بہت سے اعزازات تھے، اور وہ جو لیگیسی چھوڑ کے گئے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نے اس کے اندر کوئی گیپ نہیں آنے دیا، میں نے اس کے اندر کوئی بدیانتی نہیں کی، میں نے کوشش کی۔ یہی ایک وجہ ہے، ناقدین اپنی آراء رکھتے ہوں گے، چوتھی دفعہ منتخب ہونا یہ میں سمجھتا ہوں جو شیر لانے کے مترادف ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تحریک عدم اعتماد آئی تو کہاں کھڑے ہوں گے؟ جہاں میرا لیڈر کہے گا۔
लीडर से थोड़ा बाहर निकलें, ज़ाती नहीं फैसला निकल भी किया सकते, करें। क्योंकि मेरा आइडियल है वो, उससे बाहर निकल के सियासत इख्तिताम हो जाएगी। लोग कायदे आज़म को भी आइडियल मानते हैं। कायदे आज़म थे, आइडियल हैं और रहेंगे। लोग सियासत इतना बेरहम खेल है कि अपने आइडियल को भी छोड़ देते हैं, मैंने देखा है अपनी आंखों से। आंखें बदलने में टाइम तो नहीं लगता। खान साहब का इक़्तिदार पाकिस्तान में चला गया तो क्या करेंगे? खान साहब फिर आ जाएंगे। तब तक उनके साथ रहेंगे? बिल्कुल रहेंगे। आपको एजाज़ हासिल है कि आपने 3 वज़ीर आज़मों को फारिग किया, और ये बात लोग आप पे जो इल्ज़ाम लगाते हैं, जिसमें आपने अपोजिशन भी देखी। सरदार अतीक साहब के साथ कोई ज़ाती बुग़्ज़ व अनात थी? अतीक साहब की मैं बहुत इज्जत करता हूँ। जमहूरी जमहूरियत सियासत में नहीं होते, जो लोग रखते हैं वो मलिया मेट हो जाते हैं। बतौर वज़ीर ख़जाना छोटे छोटे सवाल पूछना चाहूँगा। रियासत की इस खित्ते की आबादी क्या है? 4.2 मिलियन। उसमें से 10% बैरूनी दुनिया में है? नहीं, ये टोटल हमारा, क्योंकि इसमें जो एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन है ये 4.2 है, हमारा डायस्पोरा 2.0 है, और जो हमारा रेफ्यूजी सेटल्ड इन पाकिस्तान है ये 2.7 मिलियन है। ये सारे मिला के 4 नहीं, ये अलग अलग मैंने आपको अलग अलग बता दिए। कितना बजट है हमारा तरक्याती सालाना? देखिए 28 अरब का हमारा तरक्याती बजट है, और कुल मिला के 1 खरब 15 अरब का हमारा टोटल बजट है, जिसमें ज़्यादा बजट हमारा सैलरीज के अंदर चला जाता है। हमारी बहुत सी इश्यूज़ हैं, अब हम उसको थोड़ा सा स्ट्रक्चराइज कर रहे हैं, रिफॉर्म्स लेके आ रहे हैं। हमने पेंशन के ऊपर बड़ा जोर दिया है कि पेंशन के सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करें, क्योंकि सबसे वनरेबल तबका मेरी नज़र में पेंशनर्स का है। हम उनके लिए आसानियाँ पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि माजी के अंदर बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम था। इसी तरीके से अभी जो हमने जैसे पाकिस्तान में हुकूमत पाकिस्तान ने सबको हेल्थ कार्ड दिया है, आज़ाद कश्मीर के अंदर भी हमने इस हेल्थ कार्ड की फैसिलिटी हर शहरी को दे दी है, और अल्लाह के फजल से हर आदमी 10 लाख रुपए अपनी जेब में रख के किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल से अपना बेस्ट ट्रीटमेंट इलाज करवा सकते हैं। मुलाजमीन कितने हैं? टोटल हमारे पास जो स्ट्रेंथ है वो 83,000 मुलाजमीन है। पेंशन कितने लोगों को मिल रही है? पेंशन जो रिटायर्ड तबका है उसकी फिगर्स तो एग्जैक्टली मैं आपको इस वक्त नहीं दे सकता, लेकिन हम लगभग 22 अरब के करीब पेंशन दे रहे हैं। क्या वज़ीर ख़जाना अब्दुल माजिद खान साहब को लगता है कि हमको ऐसी फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाएंगे जो आपके लीडर 500 अरब रुपये देना चाहते हैं वो मिल जाएंगे? देखिए 500 अरब का मैं क्या कह सकता हूँ, वो तो आपको प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले अपने इंटरव्यू में बता दिया, लेकिन ये 500 अरब आपके तरक्याती पैकेजेस के हैं। बेसिकली इसमें M4 हमारा एक बहुत बड़ा पैकेज है जो हज़ारा से आपको कनेक्ट करेगा एक्सप्रेस वे के साथ। इसी तरीके से लीपा टनल हमारी एक बहुत दरीना इशू था, लोहार गली टनल हमारा एक इशू है, कमसर टनल हमारा एक इशू है। फिर मुजफ्फराबाद के अंदर जो क्योंकि टूरिज़्म का बहुत बड़ा एक फिनोमेना है, उस टूरिज़्म कॉरिडोर को ओपन करने के लिए आपको पैसा चाहिए, और हमारी उम्मीद महवर मरकज़ पाकिस्तान है। कश्मीर बैंक आपके अंडर आता है जी। इस बार आप वाहिद वज़ीर ख़जाना होंगे जो ज़्यादा आज़ाद हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने कुछ आपको इख्तियार दे दिए। ये कश्मीर बैंक के नाम के ऊपर दुकानें खोल दी आपने, ये किसने कह दिया आपको? पहली दफ़ा ये पाकिस्तान स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंडर नहीं है, इसकी वो हैसियत नहीं है जो एक बैंक की डेफिनेशन होती है, उसमें नहीं आता ये। देखें, मैं आपको थोड़ा सा इस पर क्लैरिटी करूँ, क्योंकि हमारा डायस्पोरा इसको सुनेगा, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जब बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर बनाया गया तो ये इस पर्पज़ के लिए बनाया गया कि लाइन ऑफ कंट्रोल के उस तरफ हिंदुस्तान ने JNK बैंक बनाया। हमने बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर बनाया क्योंकि हमारे लोग बड़े पेट्रियट हैं, और वो अपनी रियासत से और आज़ाद कश्मीर से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। हमने इस बैंक को जो गवर्नमेंट शेयर था वो 5.1 मिलियन था, वो हमने पूरा कर दिया, और इस वक्त जो गवर्नमेंट की तरफ से एक्विटी की मद में शेयर है वो उस वक्त 5.4 बिलियन है। 4.9 बिलियन हमने लेके आना था पब्लिक सेक्टर से, उसके लिए हमने अपनी जो प्रोग्रेस है वो स्टार्ट कर ली है। हम अपने डायस्पोरा को आपके थ्रू दावत देना चाहते हैं कि वो आइए और आएँ, हम उनके साथ पूरा कोऑपरेट करेंगे। हमने अपना कॉरिडोर ओपन किया है, बिल्कुल फेयर और नीट और मेरिट के ऊपर हम इसको लेके जाना चाहते हैं। दुकान हमने नहीं खोली, हमने जो स्टेट बैंक की रिक्वायरमेंट्स थी हमने उसको मीट किया है, पूरा किया है। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। हमने अभी कोर बैंकिंग सिस्टम के लिए जो सबसे बुनियादी चीज़ थी उसके लिए वेंडर सिलेक्शन के लिए हम चले गए हैं। हमारा ऐड आपने देखा होगा, तमाम इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स में किया है। हमने अपना रिस्क कमेटी फॉर्म की है, हमारा बजट इस वक्त थ्रू रिस्क कमेटी अप्रूव हो रहा है। हमने ह्यूमन रिसोर्स कमेटी बनाई है जो तमाम बैंक के जितने भी एम्प्लॉइज़ हैं उनकी प्रमोशन और सर्विस मैटर्स को वो डील कर रही है।
इंटरनल एंड एक्सटर्नल ऑडिट्स हमने ठीक किए हैं। बैंक जब मेरे पास आया तो वो 13 करोड़ के इंटरेस्ट पे था। इस 6 माह में हम उसको 45 करोड़ रुपए के इंटरेस्ट पे लेके गए। 45 करोड़ तक ले गए? जी, 45 करोड़ के इंटरेस्ट पे लेके गए हैं। और ये मैं कोई एग्जेजरेशन आपसे नहीं कर रहा, ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूँ। एनीबॉडी, हर एक को मैं दावत देता हूँ कि वो आए और इसके फिगर्स को देख सकते हैं। हम अभी अपनी वेबसाइट भी लॉन्च कर रहे हैं, हम इसको एक ऐप भी हम अपनी बना रहे हैं। हमने अपने डायस्पोरा को स्पेशली ऑनलाइन, जी ऑनलाइन, मैं अपने डायस्पोरा को स्पेशली इनवाइट करना चाहता हूं कि प्लीज़ आए, कंट्रीब्यूट करें, स्टेट एसेट को जनरेट करें। हम इसकी शेड्यूलिंग के लिए जाना चाहते हैं। हमारी रिक्वायरमेंट 10 अरब है इस वक्त। अगर हम ये मीट कर लेते हैं तो हम स्टेट बैंक से प्रोविजनल एनओसी लेते हैं। कितना गैप है? सिर्फ 4 अरब, 4.5 अरब का। ठीक। और सेकेंडली मैं ये भी आपसे कमिट करता हूँ आपके इसी इंटरव्यू के हिसाब से कि सबसे पहली ब्रांच मैं ब्रैडफोर्ड में खोलूँगा, बर्मिंघम में खोलूँगा, लूटन में खोलूँगा, मैनचेस्टर में खोलूँगा, लंदन में खोलूँगा, जहाँ शेफील्ड में खोलूँगा। जहाँ जहाँ हमारे पॉपुलेशन है वहाँ हम इसकी ब्रांचेस खोलेंगे। मेरिट के ऊपर अपॉइंटमेंट्स करेंगे, लोगों को फ्री वहीं के लोगों को हायर करेंगे। आप सोच नहीं सकते कि अगर आप ऐसा करेंगे तो उसकी कितनी बड़ी जो है, आप भी पैसे भेजते रहे बरतानिया से, कितना फ़ायदा होगा। बिल्कुल, मुझे पता है बचेगा। और आपको एक और बात बताऊं, मैं आपके तवसत से अपने डायस्पोरा का आज शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। हमने इस वक्त जो रेमिटेंसेस की शक्ल में हमारे पास इस वक्त कोविड के दौरान पैसा आया है, ये रिकॉर्ड पैसा आया है इस वक्त एजेके बैंक को। अच्छा। मैं आपके तवसत से अपने डायस्पोरा का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आपने जो रेमिटेंसेस भेजे, इससे बैंक की बैलेंस शीट बहुत इम्प्रूव हुई है और मैं आपसे तवक्को करता हूं कि आप इसी तरह रेमिटेंसेस भेजते रहेंगे। आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा, मुझे उम्मीद है आप जवाब देंगे। बैरिस्टर सुल्तान साहब जब वज़ीर आज़म के बजाय सदर रियासत बने, क्या जुमला आया जहन में? देखिए, मैं बैरिस्टर साहब की बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। मेरे लिए मैंने उनके साथ एज ए जनरल सेक्रेटरी काम किया, वो मेरे पार्टी प्रेसिडेंट थे। मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जिससे किसी के दिल शिकनी हो। सियासत के अंदर मुश्किल वक्त आते हैं, कामयाब वही होता है जो साबित कदमी के साथ खड़ा रहता है। बैरिस्टर साहब ने अक्लमंदी से काम लिया, वो रियासत के सदर मुंतखब हुए, वो पार्टी के साथ हैं। और मैं इस बात के ऊपर आपको ये बात बिल्कुल कहना चाहता हूँ कि तनवीर इलियास है, बैरिस्टर सुल्तान है, कयूम न्याजी है, मैं हूँ या कोई अलिफ बे जीम दाल है, हम सब इमरान खान के साथ हैं। कोई भी इमरान खान की पॉलिसी से इनहराफ नहीं करेगा। जो करेगा वो उसको आवाम भी नहीं छोड़ेगी, रियासत के लोग भी माफ़ नहीं करेंगे और कश्मीर कॉज भी माफ़ नहीं करेगा। जो दारुल खिलाफा में अब्दुल माजिद खान से बात करके लगा कि आप भी कश्मीर के इमरान खान हैं। बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू। हाँ जी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।